مجھ سے بدگمان ہو گیا کیوں ہو گیا خلاصہ بتا رہا ہوں ترجمہ نہیں اللہ ایک ایک انسان کو کندھوں سے پکڑ کے کہہ رہا ہے ایک ایک مرد عورت ناچنے والی گانے والا شراب کے اڈے چلانے والا زنا کے اڈے چلانے والا پتھر کا پجاری اللہ کا منکر اللہ یہاں سے پکڑ کے کہہ میرے بندے میں نے تمہیں پیدا کیا میں تیرا رب میں نے تجھے کتنا خوبصورت بنایا تو میرے بارے میں کیوں بدگمان ہو گیا اولاد ماں باپ پہ شک کرنے لگے کہ ماں باپ نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا ماں باپ زندہ مر جاتے ہیں ان کو دکھ نہیں دیکھا جاتا یہ آیت بتاتی ہے کہ میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے میرا بندہ مجھ سے ہی تو بدگمان ہو گیا دیکھا ہے میں نے تمہیں کیسے بنایا کبھی شیشے میں کھڑے ہو کے دیکھ الم نجعل له عینین ان آنکھوں کی قیمت کہیں سے کہیں قیمت سے لے سکتے ہو ولسانا وشفتین یہ زبان یہ ہونٹ کہیں قیمت سے لے سکتے ہو اب میں نے بنایا تمہارے لیے نحن خلقناہم وشددنا اسرہم تیرے جوڑوں کو میں نے مضبوط بنایا تو تم میرے بارے میں کہتا ہے میرے بارے میں بدگمان ہے تو میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو اپنی زندگی کی دوڑ اللہ بناؤ اللہ بناؤ اللہ بناؤ اللہ بناؤ اور اللہ ملتا نہیں جب تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں ہاتھ نہیں دو گے ہیچ چیز خود بخود چیز نشود ہیچ آہن خنجر تیغے نشود ہیچ حلوہ ای نشود استاذ کار تا غلام شکر ریزے نشود مولوی ہرگز نشود مولا اروم تا غلام شمس تبریزے نشود کسی کے ہاتھوں میں ہاتھ دو گے تو اللہ تک پہنچو گے